शादी के मेन्यू में क्या होगा, कौन मदऊ होगा, कौन नहीं। कैप्टन सफदर ने सब कुछ बता दिया। कहा, बेटे की शादी पर वन डिश प्रोग्राम रखेंगे। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज के शौहर कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि हमने बेटे की शादी का सादा प्रोग्राम रखा है, सिर्फ करीबी रिश्तेदार शामिल होंगे। शादी पर वन डिश प्रोग्राम रखेंगे। उन्होंने कहा है कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी शादी पर ना भी आए, कोई बात नहीं। आसिफ जरदारी साहब हमारे दिल में हैं। बिलावल ना भी बुलाएं, मैं उनकी शादी पर जाऊंगा, क्योंकि कराची में मुझे पुलिस नहीं पकड़ेगी। उन्होंने बेटे की शादी पर अहलिया मरियम नवाज के गाना गाने से मुताल्लिक सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि हमारी दादी नानी देसा दा राजा गाती थीं, मरियम ने गाया तो क्या हो गया। मरियम नवाज जैसी लीडर और कोई नहीं। लीडर गाना भी गाता है और तराने भी पढ़ता है। कैप्टन सफदर ने बेटे की शादी पर खुशी का इजहार करते हुए कहा है कि बेटे की शादी पर गाना भी गाऊंगा, जो टूटा फूटा डांस सीखा है वो भी करूंगा। उन्होंने अपनी शादीशुदा जिंदगी के हवाले से बात करते हुए कहा, दूसरी शादी वो करता है जिसको पहली बीवी लाते मारे। हमारे घर में सुकून है। उनका मजीद कहना था कि फवाद चौधरी को जेहलम में मछली भी कोई उधार नहीं देता। नून लीग के पास इतना फजूल वक्त नहीं कि फवाद चौधरी की बात का जवाब दें। याद रहे कि मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के बेटे जुनेद सफदर की शादी की तकरीबात जारी हैं। शादी के दौरान एक महफिल में मरियम नवाज ने गाना गुनगुनाया, जिसकी वीडियो खूब वायरल हुई। अटक कले में कैद नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग के लीडर जफर अली शाह के दरमियान मुलाकात जारी थी। नवाज शरीफ इस बात पर दिल बर्दाश्ता थे कि कौम ने उनकी कदर नहीं की। नामवर कॉलम निगार रऊफ क्लासरा अपने कॉलम में लिखते हैं, नवाज शरीफ ये समझ बैठे थे कि लोग मुशर्रफ के खिलाफ मुजाहरे करेंगे, क्योंकि उन्होंने भारत के एटमी तजर्बों के मुकाबले पर तजर्बे किए थे, पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया था। जब पूरी दुनिया उन पर दबाव डाल रही थी कि वो ये मत करें, उन्होंने बिल क्लिंटन की 4 अरब डॉलर्स की पेशकश ठुकरा दी थी और पाकिस्तान को तजर्बों की मदद से भारत के बराबर ला खड़ा किया था। ये काम ऐसा था जो उनके ख्याल में कौम को नहीं भूलना चाहिए था। इस तरह उन्होंने भारतीय वजीर आजम वाजपेयी को बस पर पाकिस्तान बुलाया और पहली दफा कोई भारतीय वजीर आजम मीनारे पाकिस्तान आया और उसने कहा कि वो क़याम पाकिस्तान को दिल से मानता है। कश्मीर पर भी मुज़ाकरात का हौसला अफजा ऐलान हुआ। यूं नवाज शरीफ के ख्याल में उनके कौम पर वो एहसानात थे कि उनके बदले लोग परवेज मुशर्रफ के खिलाफ एहतजाज करते। नवाज शरीफ को ज्यादा गिला अवाम से था जो उनके ख्याल में सड़कों पर नहीं निकले, और यूं जनरल मुशर्रफ को ये सब कुछ करने का मौका मिला। इस पर जफर अली शाह से वो ये पूछना चाह रहे थे कि अब क्या करें कि परवेज मुशर्रफ पर कुछ दबाव डाला जा सके। ये सोचा गया कि जफर अली शाह इन तमाम सियासी कुव्वतों को इकट्ठा करें और कोई नया सियासी अलायंस बनाया जाए, जिसकी मदद से परवेज मुशर्रफ को मजबूर किया जाए कि वो इक्तदार छोड़ दें। उम्मीद की एक ही किरण नजर आती थी कि किसी तरह बेनजीर भुट्टो को मनाया जाए, और ये काम जफर अली शाह के जिम्मे लगाया गया। जफर अली शाह अटक कले से सोचों में गुम इस्लामाबाद अपने घर लौटे तो उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो दुबई में बेनजीर भुट्टो से कैसा राब्ता कायम करें, मुलाकात का वक्त लेकर जाएं और उन्हें नवाज शरीफ का पैगाम पहुंचाकर नए सियासी अलायंस पर राजी करें। ये नामुमकिन काम लग रहा था, मगर जफर अली शाह का काम उस वक्त आसान हो गया जब उनके दामाद अस्करी हसन सैयद का एक दोस्त रियाज चौधरी निकल आया, जिसकी बेनजीर भुट्टो बहुत इज्जत करती थी। रियाज चौधरी उस वक्त दुबई में हर वक्त बेनजीर भुट्टो के करीब रहते थे और बेनजीर भुट्टो उन पर बहुत भरोसा करती थीं। अस्करी हसन सैयद ने अपने उस पुराने दोस्त से राब्ता किया कि वो जफर अली शाह की किसी तरह मुलाकात बेनजीर भुट्टो से करा दें। रियाज चौधरी ने कहा कि वो कोशिश करते हैं, लेकिन मुश्किल काम है, क्योंकि बेनजीर भुट्टो नवाज शरीफ की वजह से इन हालात तक पहुंची थी। लिहाजा
ان کے کسی پیغام رساں اور پارٹی کے بندے سے ملنا مشکل کام تھا۔ بہرحال انہوں نے وعدہ کر لیا۔ اس دوران ظفر علی شاہ نے نواب زادہ نصر اللہ خان اور دیگر سیاسی رہنماؤں سے رابطے شروع کر دیے تاکہ نئے سیاسی الائنس کی کوئی شکل بنائی جا سکے اور نواز شریف کو کوئی ریلیف ملنے کی صورت نکل سکے۔ ظفر علی شاہ کو ان سیاسی لیڈروں کو قائل کرنے میں بہت مشکلات پیش آ رہی تھیں، کیونکہ نواز شریف نے اپنے دوسرے دور حکومت میں پیپلز پارٹی سمیت تمام پارٹیوں کے لوگوں کو بہت تنگ کیا تھا۔ 2/3 اکثریت نے نواز شریف کی پارٹی کا دماغ آسمان پر پہنچا دیا تھا۔ میڈیا بھی نواز شریف کے خلاف تھا، کیونکہ انہوں نے اسی دور میں ایک اخباری گروپ پر بغاوت کے مقدمے درج کرائے تھے اور صحافیوں کی ایک بڑی تعداد کو نوکریوں سے فارغ کرانا چاہتے تھے، مگر وہی نواز شریف جنہوں نے صحافیوں اور ایڈیٹروں پر بغاوت کے مقدمات درج کرائے تھے، خود سنگین مقدمے میں بند تھے اور سڑک پر ایک بندہ بھی نہیں نکلا تھا، اور آ کے اسی بے نظیر سے سیاسی تعاون کی ضرورت پیش آئی جس پر نواز شریف نے کئی مقدمے درج کرائے تھے۔ اس دوران حکومت کو یہ بھنک پڑ گئی کہ ظفر علی شاہ کو اٹک قلعے میں ملاقات کے دوران کوئی اہم ٹاسک دیا گیا ہے، کیونکہ اچانک ہی سب سیاسی طور پر ایکٹیو ہو گئے تھے۔ لہٰذا پہلا یہ حکم صادر کیا گیا کہ نواز شریف سے کسی کو ملاقات کی اجازت نہیں ہوگی، ساتھ ہی ظفر علی شاہ کی سرگرمیوں پر بھی نظر رکھی جانے لگی۔ ظفر علی شاہ کی کوششوں کے باوجود سیاسی لوگ نواز شریف پر اعتبار کرنے کو تیار نہ تھے۔ اس موقع پر فیصلہ کیا گیا کہ فوری طور پر بیگم کلثوم نواز کو سیاسی طور پر ایکٹیو کیا جائے تاکہ عوام کی ہمدردیاں سمیٹنے میں آسانی رہے اور سیاسی لیڈروں کو بھی یقین دلایا جا سکے کہ شریف خاندان کی ایک خاتون اس جدوجہد میں شامل ہے۔ پورا شریف خاندان قید میں تھا اور ایک اکیلی عورت جنرل مشرف سے لڑ رہی تھی۔ یوں بیگم کلثوم نواز نے سیاسی مقاصد کے لیے وہی کردار ادا کیا جو کبھی نصرت بھٹو نے کیا تھا جب ذوالفقار علی بھٹو قید خانے میں تھے اور وہ ان کی جان بچانے کے لیے اپنی بیٹی بے نظیر بھٹو کے ساتھ سڑکوں پر پھر رہی تھیں۔ یوں سمجھا گیا کہ بیگم کلثوم نواز کو سیاست میں لانچ کرنے سے لوگوں کی بے پناہ ہمدردیاں ملیں گی کہ دیکھیں شریف خاندان کی خواتین کو بھی اب باہر نکلنا پڑ گیا ہے۔ اس طرح شریف خاندان کو بھی وہی سٹیٹس اور ہمدردیاں ملیں گی جو ان سے پہلے بھٹو خاندان کو ملی تھیں، اور اس طویل جدوجہد کے بعد بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بن گئی تھی۔ بیگم کلثوم نواز کی انٹری نے نواز شریف کے لیے بازی پلٹ دی۔ سب کو ضیاء دور کے یاد آنا شروع ہو گئی جہاں بیگم نصرت بھٹو موجود ہوتی تھی اور MRD تحریک کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ نصرت بھٹو اگر اپنے شوہر وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو جنرل ضیاء سے بچانے کی کوشش کر رہی تھیں تو یہاں بیگم کلثوم نواز اپنے شوہر وزیر اعظم نواز شریف کو مشرف کے چنگل سے نکالنے کے لیے کوشش کر رہی تھیں۔ لوگوں کو کلثوم نواز اور نصرت بھٹو میں بہت سی مماثلت نظر آنا شروع ہو گئی۔ اگرچہ لوگوں کو اب بھی کوئی شک تھا تو وہ اس دن ختم ہو گیا جب لاہور میں کلثوم نواز اور تہمینہ دولتانہ کے ساتھ احتجاج کا فیصلہ کیا گیا تو انہیں روک دیا گیا اور ان کی گاڑی کو کرین سے گھنٹوں ہوا میں معلق رکھا گیا۔ ان دنوں یہ لطیفہ مشہور ہو گیا تھا کہ نواز لیگ میں صرف 2 مرد بچے ہیں، کلثوم نواز اور تہمینہ دولتانہ۔ کیوں نواز شریف جو چاہتے تھے بیگم کلثوم کی عملی جدوجہد سے جو وہ آسان ہوتا چلا گیا۔ نواب زادہ نصر اللہ خان کو منانا تو ویسے ہی آسان تھا کہ ایسے کاموں کے لیے وہ ہمیشہ تیار رہتے تھے۔ مسئلہ یہ تھا کہ جب تک بے نظیر بھٹو اس الائنس میں شامل نہ ہوں گی بات نہیں بنے گی، چاہے باقی سب پارٹیاں الائنس کیوں نہ بنا لیں۔ اس سے پرویز مشرف کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا۔ بے نظیر بھٹو کو راضی کرنے کے لیے اس وقت دبئی میں ظفر علی شاہ ان کے سامنے بیٹھے تھے۔ بے نظیر بھٹو نے ظفر علی شاہ سے چھوٹتے ہی پوچھا، آپ بتائیں میں نواز شریف کا ساتھ کیوں دوں جس نے میرا پاکستان میں جینا حرام کر دیا تھا، اور اب میں اپنے بچوں کے ساتھ یہاں دبئی میں جلا وطن ہوں اور میرا خامد وہاں پاکستان میں قید ہے۔ اسی نواز شریف کی وجہ سے ظفر علی شاہ خاموش بیٹھے سب سن رہے تھے۔ ظفر علی شاہ کو محسوس ہوا کہ وہ آج تک بڑے بڑے مقدمات میں دلائل دیتے آئے ہیں، لیکن ان کی وکالت کا اصل امتحان آج ہے۔ بے نظیر بھٹو مسلسل بول رہی تھی اور شاہ جی سوچ رہے تھے کہ وہ اس ذہین اور نواز شریف کی ستائی خاتون لیڈر کو
कैसे कायल करें कि वो सब कुछ भूल कर नवाज शरीफ का साथ दें। बेनजीर भुट्टो और जफर अली शाह के दरमियान माहौल टेंस हो चुका था।